الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون صدق الله العظيم سورۃ الحجرات کی آیہ نمبر 13 سے 18 تک یعنی سورۃ کے آخر تک میں نے آیات تلاوت کی. قضائے الہی سے کافی وقفہ ہو گیا تو سورہ مبارکہ کا جو مضمون چلا تھا کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے 12 اصول اور ضابطے بیان فرمائے ہیں جس پر ایک پرامن سوسائٹی اور جماعت یا حکومت کا دار و مدار ہے اگر ان اصولوں کی پابندی کی جائے جو اس صورت میں بیان کیے گئے ہیں تو معاشرتی زندگی امن چین اور سکون سے رہ سکتی ہے اور کہیں کہیں اختلاف کی صورتیں پیدا ہوں تو اس کو بھی جلد از جلد ختم کرنے کے طریقے اور اصول بیان کیے گئے ہیں. اس میں 11 اصول ذکر ہو چکے تھے اور آج آیہ نمبر 13 میں 12 اصول ذکر ہوگا. اس کے بعد پھر ایک الگ مسئلہ منافقین کے بارے میں ذکر کیا جائے گا اور یہ کہ ایمان کا معیار کیا ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ ذکر فرمائیں گے. تو جو اصول اور ضابطے بیان ہوئے تھے ان میں سب سے پہلے یہ تھا لا تقدم بین یدی اللہ و رسولہ کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پیش قدمی مت کرو. اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم آ جانے کے بعد پھر رائے زنی کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے, وہاں سٹاپ ہو جاؤ اور جو حکم ہے اس کی تعمیل کرو. دوسرا اصول تھا واتقوا اللہ ہر حال میں اللہ سے ڈرتے رہو. خوف خدا ایک ایسا اصول ہے کہ اس کی پابندی سے تمام خرابیوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے. ایک یہی اصول اگر لے لیں واتقوا اللہ اللہ سے ڈرو یعنی اس کی نافرمانی کے جو نتائج بد ظاہر ہوں گے دنیا میں ہوں نہیں تو آخرت میں تو ہوں گے ہمیشہ ان کو پیش نظر رکھا جائے اور اللہ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچایا جائے. جی یہ سب سے بڑا اصول ہے اور قرآن حکیم میں بارہا اس اصول کو ذکر کیا واتقوا اللہ واتقوا اللہ واتقوا اللہ. پھر اس کے بعد تیسرا اصول یہ تھا کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں تمہاری آواز رسول اللہ کی آواز سے اونچی نہیں ہونی چاہیے. تو آپ کی حیات طیبہ میں تو
ظاہر بات ہے کہ آپ کی مجلس میں یہی حکم تھا، لیکن اہل علم فرماتے ہیں کہ آپ کے بعد جو آپ کے جانشین ہوں گے علمی لحاظ سے یا منصب کے لحاظ سے، ان کے آداب بھی یہی ہیں کہ ان کی مجالس کا احترام کیا جائے اور ان کے سامنے آوازوں کو پست رکھا جائے۔ پھر یہ ارشاد فرمایا تھا کہ جو لوگ اپنی آوازوں کو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پست رکھتے ہیں، جھکا کے رکھتے ہیں، اللہ نے ان کے دلوں کو تقوی کے لیے پرکھ لیا ہے، چن لیا ہے، ان کے دل اس قابل ہیں کہ ان میں تقوی کا بیج پڑے جو ادباً احتراماً اپنی آوازیں پست رکھتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی اصول بیان فرمایا کہ اس اصول کے ماتحت ہے کہ جو لوگ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا کما حق و احترام نہیں کرتے اور حجرات سے باہر سے آپ کو نام لے کر پکارتے ہیں، یہ بے عقل لوگ ہیں، نادان لوگ ہیں۔ ان کو چاہیے تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کے لیے باہر ہی انتظار کرتے اور حجروں کے پیچھے سے ان کو بلاتے نہیں، انتظار کرتے، یہاں تک کہ نبی کریم علیہ السلام خود اپنی کسی کام سے باہر نکلتے اور یہ ملاقات کرتے۔ یہ بات ادب کا تقاضا تھا اور یہ بات اچھی تھی، لیکن جو ایسا کرتے ہیں وہ نادان ہیں جو دور سے دیواروں کے پرے سے آپ کو پکارتے ہیں۔ تو یہ اسی زمرے میں آتا ہے کہ یہ ادب کے خلاف کام ہے۔ پھر ایک بات یہ ارشاد فرمائی گئی تھی کہ کوئی آدمی کوئی خبر لائے تو بلا تحقیق اس کی خبر پہ عمل نہیں کرنا چاہیے، بہت سے مفاسد، بہت سی خرابیاں، تنازعات محض اس لیے پیدا ہوتے ہیں کہ لوگ ہر سنی سنائی بات پہ عمل کر لیتے ہیں، یقین کر لیتے ہیں۔ تو ورنہ ایسا نہیں کرو، بلکہ قابل اعتماد، قابل وثوق کوئی ہے تو ٹھیک ہے، اس کی بات پہ تو عمل کیا جائے۔ یا عام معاملات میں آپ کسی کی بات پہ بھی عمل کر سکتے ہیں کہ، لیکن بعض اہم معاملات اس میں بلا تحقیق اگر کسی کی بات پہ عمل کیا جائے گا تو خدشہ ہے کہ اس سے کئی نقصانات پیدا ہوں۔ یہ بھی ارشاد فرمایا کہ دیکھو تمہارے اندر اللہ کے نبی موجود ہیں، آج آپ کی ذات گرامی تو موجود نہیں لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت تو موجود ہے، آپ کے ارشادات موجود ہیں، قرآن حدیث موجود ہے، تو قرآن اور حدیث کو رہنما بنایا جائے، اور اس میں جب ایک بات واضح طور پہ سامنے آ جائے تو پھر دوسرے رستے اپنانے یہ بہت غلط بات ہوگی۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے منفانا کہ اگر اللہ کے نبی بہت سی باتیں تمہاری مان لیں، تمہاری رائے پہ چلیں، تو تم بڑی مشکلات میں پڑ جاؤ گے، اس لیے آخری رائے نبی کریم علیہ السلام کی ہوگی اور اسی پہ تم کو عمل کرنا ہوگا اور وہی باعث نجات اور باعث امن ہوگی۔ یہ بھی ارشاد فرمایا کہ پھر بھی انسان کے ساتھ شیطان ہے اور وہ بھی پوری قوت کے ساتھ معاشرے کو بگاڑنے کی سعی اور کوشش کرتا ہے اور مسلمانوں کے اتفاق کو پارا پارا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اگر کوئی ایسی احتیاطی تدابیر کے باوجود صورتحال پیدا ہو جائے کہ مسلمان آپس میں ٹکرا جائیں، خاندان میں جھگڑا ہو جائے، جی پارٹیوں میں جھگڑا ہو جائے، ملکوں میں جھگڑا ہو جائے، تو اس کو فوراً تیسرا گروپ جو شریکی اختلاف نہیں ہے ان کو آگے بڑھ کے ان میں صلح صفائی کرا دینی چاہیے۔ پہلے تو یہ کہ اگر یہ ان اصولوں کی پابندی کی جائے تو شاذ و نادر ہی اختلاف ہوگا، پھر بھی اگر ہو جائے تو مسلمانوں کو چاہیے، حکومت ہے تو وہ آگے بڑھ کے اختلافات کو مٹائے، وہ نہیں ہے تو جو باصلاحیت مسلمان ہیں آگے بڑھ کے جھگڑنے والوں کا جھگڑا مٹا دے اور اس کو بڑھنے نہیں دے، تو صلح صفائی کریں۔
اب اگر صورتحال یہ ہے کہ مصالحت پر کوئی ایک گروپ آمادہ نہیں ہے تو پھر کیا کیا جائے؟ فرمایا کہ جو مصالحت پر آمادہ نہیں ہے تو اب سب مل کر اس پہ دباؤ ڈالیں اور اسے مجبور کریں کہ وہ صلح پہ آمادہ ہو جائے، اس حال میں نہیں چھوڑیں ان کو. اگر وہ صلح پہ آمادہ ہے اس پہ پورا دباؤ ڈالا جائے، اسے مجبور کیا جائے کہ میاں صلح کرنا پڑے گی، اور اگر صلح ہو جائے کسی بھی طریقے سے تو فرمایا کہ پھر یہ ہے کہ مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، اور ان میں اس طریقے سے مصالحت کرائی جائے کہ وہ جو جھگڑے کی بنیادیں ہیں وہ بنیادیں ہی ختم ہو جائیں. ایک تو نا وقتی طور پہ مصالحت، وقتی طور پہ مصالحت تو ہو جائے لیکن پھر اختلاف کی بنیادیں تلاش کریں ہوا کیوں تھا، تو ان بنیادوں کو ختم کیا جائے تاکہ آئندہ اس قسم کی اختلافی صورت پیدا نہ ہو جائے. اس کے بعد اصول کیا تھا؟ لا یسر قوم من قوم، کوئی قوم، یہاں قوم سے مراد مرد ہیں، کوئی آدمی، کوئی مرد، کوئی جماعت دوسری جماعت کا مذاق نہ اڑائے، کوئی خاتون دوسری خاتون کا مذاق نہ اڑائے. اس لیے کہ مذاق اڑانا یہ بھی دلوں میں نفرت پیدا کرنے کی چیز ہے، یہ بھی دلوں میں نفرت. میں نے کہا تھا ایک مزاح ہے، ایک مزاق، تو مزاق منع ہے، ٹھٹھا منع ہے، اس لیے کہ اس میں دوسرے کی ہتک ہے، اس کی بے عزتی ہے، اس کا دل توڑنا ہے، اس کو نیچا دکھانا ہے، تو اس سے نفرت پیدا ہوتی ہے، تو یہ کام نہیں کرو. لیکن جہاں تک مزاح کی بات ہے وہ اس صورت میں جائز ہے کہ جس سے مزاح کیا جائے، ایک تو یہ کہ وہ حقیقت پر مبنی ہو اور مزاح میں بھی جھوٹ نہ ہو، کیونکہ جھوٹ کسی صورت میں جائز نہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ جس سے مزاح کیا جا رہا ہے وہ مزاح کو برداشت کرتا ہو. بعض لوگ مزاح بھی برداشت نہیں کرتے، تو ایسوں کے ساتھ نہیں کرنا. جو کرتے ہیں ان کے ساتھ حق اور سچ کی بنیاد پہ مزاح جائز ہے. اس لیے کہ مزاح کا مطلب ہوتا ہے نا خوش طبعی، خوش مزاجی، کسی کا غم غلط کرنا، کسی کی پریشانی دور کرنا، تو یہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. آپ نے بھی صحابہ سے مزاح کیے اور صحابہ کی بھی سنت، صحابہ بھی آپ نے مزاح کیا کرتے تھے. لیکن جہاں تک مزاق کی بات ہے فرمایا اس کی اجازت نہیں ہے، نہ مرد مرد سے کریں نہ عورت عورت سے کریں. اس لیے کہ جس کو آج تم حقیر بنانا چاہتے ہو اپنے مزاق سے، ہو سکتا ہے کہ اللہ کی نظر میں وہ عالی ہو، آسان یقین خیر من، اس سے تم سے بہتر ہو، تو کیا اپنے سے بہتر کا تم مزاق اڑاؤ گے؟ اس لیے کہ اعتبار تو انجام کا ہے، انما الاعمال بالخواتیم. اب خاتمہ کس کا کس حالت میں ہوتا ہے یہ اللہ بہتر جانتا ہے، تو اس لیے کوئی کسی کا مزاق نہ اڑا. لا یسر قوم من قوم آسان یقین خیر من، ولا نساء من نساء آسان یقین خیر من، ولا تلمزو انفسکم، ایک دوسرے کو تانے بھی مت دو، نسب کا تانا اور خاندان کا تانا یا کسی بھی چیز کا تانا، اس لیے کہ یہ بھی نفرت پیدا کرنے والی چیزیں، سوسائٹی کو توڑنے والی چیزیں. کسی کا نام بھی نہ بگاڑو، اس سے بھی نفرت پیدا ہوتی ہے. یہ فرمایا کہ کسی کی غیبت بھی نہیں کرو، یہ بھی نفرت کی چیزیں ہیں. تو بہرحال جس چیز سے دوسرے کے دل میں نفرت پیدا ہوتی ہے وہ کام اس کے ساتھ نہ کیا جائے. جی یہ تھے اصول 11. آج 12 اصول. یا ایھا الناس، اے لوگو، یہاں تمام انسانیت سے خطاب ہے، اے لوگو، انا خلقناکم من ذکر و انثی، یقیناً ہم نے تم کو پیدا کیا ہے ایک مرد اور ایک عورت سے، تم سب کا باپ اور ماں ایک ہی ہیں، تم ایک ہی کنبہ اور ایک ہی خاندان ہو. لیکن آگے وجعلناکم شعوبا وقبائل، وہ خاندان پھیلتا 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 اتنا بڑھ گیا کہ اب ایک دوسرے سے شناسائی مشکل ہوگی. تو شناسائی اور پہچان کے لیے
ہم نے تم کو شعوب اور قبائل میں تقسیم کر دیا، خاندان اور قبائل میں تقسیم کر دیا، لیکن یہ خاندان اور قبائل بذات خود کوئی اہمیت رکھنے والی چیز نہیں، قابل فخر چیز نہیں، جی بلکہ یہ کیا ہے؟ لتعارفو، صرف تعارف اور پہچان کا ذریعہ ہے، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ تم ایک کنبہ ہو، جی جیسے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الانسان اخو الانسان، انسان انسان کا بھائی، ایک انسانی اخوت ہے اور ایک ایمانی اخوت ہے، جیسے اسی سورت میں گزرا انما المؤمنون اخوة، مومن بھی آپس میں بھائی بھائی ہیں، تو ایک انسانی رشتہ ہے ایک ایمانی رشتہ ہے، ایک انسان تمام ایک ماں باپ کی اولاد ہیں، اور پھر تعارف کے لیے تمہیں شعوب اور قبائل میں تقسیم کیا، شیب یہ بڑے کنبے اور بڑے خاندان کا نام ہے، اس کے نیچے پھر قبیلہ ہوتا ہے، قبیلہ کے نیچے چھوٹا عمارہ ہوتا ہے، اس کے نیچے پھر فخذ ہوتا ہے، اس کے نیچے بطن ہوتا ہے، اس کے نیچے فصیلہ ہوتا ہے، اس کے نیچے اسرہ ہوتا ہے، اور سب سے چھوٹا کنبہ عائلہ کہلاتا ہے۔ تو عربی میں یہ تقسیمیں، ہمارے ہاں اتنی لمبی چوڑی تقسیم نہیں ہے، ہم تو صرف قبیلہ اور خاندان کہتے ہیں، فیملی کہتے ہیں، لیکن یہ عربی میں اس طریقے سے چلتا ہے، سب سے چھوٹا جہاں میاں بیوی اور اس کے بچے ہیں یہ عائلہ ہے، اس سے اوپر چلے جائیں بہن بھائی، جی یہ پھر اسرہ ہے، پھر اس طریقے سے آگے بڑھتا ہے، بڑھتے بڑھتے سب سے اوپر پھر شیب ہے۔ تو شیب اور قبائل جو ہیں یہ تعارف کے لیے ہیں، یہ کوئی فخر کی چیز ہی نہیں کہ کوئی آدمی اپنے کنبے اور خاندان پہ فخر کرے کہ میں فلاں خاندان کا ہوں فلاں خاندان کا ہوں، ایسی بات نہیں ہے، اس لیے کہ یہ سلسلہ چلتے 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 کہاں جائے گا؟ وہی آدم و حوا علیہ السلام تک۔ تو ایک ماں باپ کی تم اولاد ہو، لہذا کوئی شخص اپنے خاندان یا کنبے کی وجہ سے دوسروں کو حقیر نہیں سمجھے اور اپنے آپ کو برتر نہ سمجھے۔ بعض خصوصیات کی وجہ سے بعض خاندانوں کو اللہ نے خود برتری عطا فرمائی ہے، ان کی کچھ خصوصیات اس کی وجہ سے وہ اپنی جگہ میں مسلم ہے، لیکن قابل فخر بات جو ہے نا وہ انسان کا تقوی اور اس کا عمل ہے۔ تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی ہے کہ حق تعالی شانہ نے خاندانوں اور قبائل میں سب سے زیادہ اہمیت حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کو دی، تمام قبائل میں تمام خاندانوں میں اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کو اللہ نے برتری عطا فرمائی، پھر ان کی اولاد میں قریش کو اللہ نے برتری عطا فرمائی، کچھ خاندانی خصوصیات ہیں، حالانکہ ان میں بھلے برے ہر قسم کے لوگ تھے لیکن خاندانی خصوصیات، جس میں سے ایک خصوصیت نبی کریم علیہ السلام نے یہ بیان فرمائی اور سیرت نگار بھی لکھتے ہیں کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا سلسلہ نسب آپ سے لے کر آدم علیہ السلام تک جو سلسلہ نسب ہے، اس میں تمام میاں بیوی نکاحی زندگی میں رہے ہیں اور کوئی غلط زندگی والا بیچ میں نہیں آیا، بالکل طہارت، بالکل جو نکاحی کی زندگی، بے نکاحی زندگی آپ کا سلسلہ سے آدم علیہ السلام تک جو چل رہا ہے پاک صاف ہے، اس لحاظ سے یہ بھی ایک خصوصیت ہے خاندان کی برتری کی، اور بھی کئی خصوصیات ہیں۔ تو خیر فرمایا کہ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کو اللہ نے برتری، اس میں قریش کو، اور قریش میں پھر بنی ہاشم کو اللہ نے برتری عطا فرمائی، اور بنی ہاشم میں فرمایا کہ اللہ نے مجھے منتخب فرمایا، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کرمی۔ تو یہ شرف ایسا ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کیا گیا ہے، ویسے خاندانوں میں کوئی شرف اور برتری والی بات نہیں ہے کہ محض خاندان کے لحاظ سے کوئی آدمی برتر ہو
کوئی کمتر ہو، ایسی بات نہیں۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا اپنے ارشادات میں ارشاد فرمایا ہے کہ لوگو، خاندانی برتری کو چھوڑو، کلکم بنو آدم، اوپر دیکھو، تم سب کے سب اولاد آدم ہو۔ اب یہ علاقائی تقسیم، جی لسانی تقسیم، وطنی تقسیم، قومی تقسیمیں، یہ تو بعد میں بنی ہیں، یہ سلسلہ چلتے چلتے جاتا تو ایک ماں باپ کے پاس۔ کلکم بنو آدم و آدم من تراب، ساتھ فرمایا کہ آدم کی اصل کیا ہے؟ مٹی ہے، آدم علیہ السلام کو مٹی سے بنایا ہے۔ تو اس میں ارشاد، اس ارشاد میں یعنی اشارہ اس طرف ہے کہ انسان کی اصل میں برتری نہیں ہے، اس کا مادہ تخلیق، جو زیادہ مادہ تخلیق ہے وہ مٹی ہے، اور مٹی جو ہے وہ کیا ہے؟ اس میں عاجزی ہے، تواضع ہے۔ مٹی پہ جو چیز پھینک دو انکار نہیں کرے گی، مٹی کو اوپر پھینکو تو پھر بھی نیچے ہی آئے گی۔ تو اس لیے تمہاری اصل میں تواضع ہے، تو پھر گردن اٹھانے کا کیا مطلب ہوا؟ پھر گردن اٹھانے کا کیا مطلب ہوا؟ پھر دوسرے پہ فخر اور بڑائی جاتا نہ کیا کیا مقصد ہوا؟ تمہاری اصل میں تواضع ہے۔ اسی لیے کسی نے کہا ہے، فکن اردن لیم بتفی کا ورد، اے انسان زمین بن جا، تیری اصل زمین ہے، فکن اردن لیم بتفی کا وردن، تاکہ تیرے اندر گلاب کے پھول کھلیں۔ فان الورد منبته التراب، اس لیے کہ گلاب کے پھول یا کوئی بھی پھول، ان کی جائے پیدائش مٹی ہوتی ہے۔ پتھر پہ کبھی پھول کھلا ہے؟ پتھر پہ کبھی سبزہ اگا ہے؟ زمین ہی میں پھول کھلتے ہیں، پھل اٹھتے ہیں، سبزہ ہوتا ہے، جی باغ ہوتے ہیں، تو یہ زمین کی خاصیت ہے۔ تو تیری اصل زمین ہے، تواضع اختیار کر تو تجھ کے اندر اعلیٰ اخلاق، اعلیٰ کردار، اعلیٰ اعمال پیدا ہوں گے، یہ تیری برتری ہے۔ تو خیر فرمایا کہ آدم مٹی سے پیدا ہوئے، یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی ہے کہ لوگوں کو نسب پر فخر نہیں کرنا چاہیے، نسب پر، خاندان پہ فخر نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ فخر، غرور، تکبر، بڑائی، یہ اللہ کو پسند نہیں ہے، یہ اللہ کو پسند نہیں ہے، اور اس کا نتیجہ انتہائی برا نکلے گا۔ اللہ تعالیٰ متکبرین کو اس طریقے سے اٹھائیں گے قبروں سے کہ کیڑے مکوڑوں کی طرح لوگ ان کو رونتے ہوئے جائیں گے، آگے چل کر پھر ان کے اجسام ٹھیک ہوں، لیکن یہ شروع میں ان کے فخر و غرور کو مٹانے کے لیے کہ ان کو کیڑوں مکوڑوں کی شکل میں اٹھائیں گے، لوگ ان کو رونتے ہوئے جائیں گے۔ تو بہرحال انسان کو فخر یعنی مناسب نہیں ہے، تو کوئی قبیلہ یعنی کسی قبیلے پہ، خاندان خاندان پر نسب کے لحاظ سے بڑائی مت جتائے، اس لیے کہ تم سب کے سب ایک ہی ماں باپ سے تم کو پیدا کیا ہے۔ باقی معیار فضیلت کا کیا ہے، برتری کا کیا ہے؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے معزز، مکرم اللہ کے نزدیک وہ ہے جو سب سے زیادہ اللہ کا خوف دل میں رکھتا ہے، اور اللہ کے قانون، اس کی شریعت کی پابندی کرتا ہے۔ اللہ کے نزدیک وہ سب سے اکرم، معزز اور محترم ہے، چاہے وہ کسی کا بیٹا ہے، کسی خاندان کا ہے، کسی ملک کا ہے، کسی رنگت کا ہے، کسی زبان بھی بولنے والا ہے، اللہ کے ہاں یہ معیار ہے۔ اگر اس معیار پہ بلال حبشی اترتا ہے، جس کی رنگت سیاہ ہے، جس کا جسم زیادہ حسین و جمیل نہیں ہے، پر اس معیار پہ اترتا ہے، وہ اللہ کے نزدیک اکرم ہے، اور اس معیار پہ نہیں اترتا، وہ چاہے مکہ کا سردار ابو الحکم، ابو الجہ، ابو جہل، قریشی، گورا سفید، جی اور وادی مکہ کا معزز آدمی، اس معیار پہ فٹ نہیں، تو اللہ کے نزدیک اس کی کوئی ویلیو نہیں۔
اگر اس پہ سلمان اترتے ہیں ایران کے، صہیب اترتے ہیں یورپ کے جی، تو اللہ کے ہم معزز ہیں۔ ان کو حضرت عمر کہتے ہیں یا سیدنا بلال، قریش کے سردار ہیں، مکہ کے باشندے ہیں اور جلیل القدر صحابی ہیں، خلیفہ ثانی ہیں، پھر بھی کہتے ہیں یا سیدنا بلال، اے بلال، اے ہمارے سردار۔ تو سرداری کے مقام پر کس چیز نے ان کو لی؟ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تقرب اور اللہ کا تقرب ان کو لے کر گیا۔ تو عزت اور شرف کی چیز کیا ہے؟ وہ تقویٰ ہے۔ اس لیے حضرت سلمان فارسی سے جب پوچھا جاتا آپ کا نسب کیا ہے، خاندان، کہتے میں سلمان بن اسلام ہوں۔ میرا نسب کیا ہے؟ میں سلمان بن اسلام ہوں۔ میرا نسب کیا ہے؟ اسلام۔ یعنی یہ نہیں کہا کہ میں ایران کے فلاں قصبے کا سردار کا بیٹا ہوں، جاگیردار کا بیٹا ہوں۔ جاگیردار کے بیٹے تھے؟ نہیں نہیں، اس کی کوئی، میں اسلام کا بیٹا ہوں۔ تو اسلام دین یہ قابل فخر چیز ہے، کسی کو یہ نصیب ہو جائے تو اس کا مقام اور مرتبہ اللہ کے نزدیک بلند ہے، اور یہ حاصل نہیں تو وہ فرعون کیوں نہ ہو، نمرود کیوں نہ ہو جی، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے، اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے۔ اسی لیے اقبال کہتے ہیں درویش خدا مست نہ شرقی ہے نہ غربی، درویش خدا مست نہ شرقی ہے نہ غربی، گھر اس کا نہ دلی نہ صفاہاں نہ سمرقند۔ جو درویش خدا مست ہے وہ وطن کی باتیں نہیں کرتا کہ میں فلاں ملک کا ہوں، میں فلاں قبیلے کا ہوں، فلاں خاندان کا ہوں، نہیں، وہ نہیں کہتا کہ میں فلاں سٹی کا ہوں، نہیں۔ وہ کیا، اس کی نسبت کس کے ساتھ ہوتی ہے؟ اللہ کے ساتھ، اللہ کے نبی کے ساتھ۔ اسی کہتے ہیں کہ بتان رنگ خون کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا، بتان رنگ خون کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا، نہ تورانی رہے باقی، نہ ایرانی نہ افغانی۔ ان نسبتوں کو چھوڑو، ان نسبتوں کو چھوڑو، ایک ہی نسبت کافی ہے۔ اور سب سے پہلی نسبت کیا ہے؟ کہ ہم مسلمان ہیں۔ آج یہ نسبت سب سے آخر میں چلی گئی ہے، اب پہچان کے لیے ہم نے اور نسبتیں قائم کی ہیں۔ کسی سے پوچھو آپ کون ہیں، خاندان کا ذکر ہوگا، ملک کا ذکر ہوگا، زبان کا ذکر ہوگا، فلاں فلاں جی۔ اسلام کا نام کم ہی کوئی لے گا، یا لے گا تو بالکل آخر میں۔ حالانکہ ایک مسلمان کی پہچان یہ کہ سب سے پہلے اپنا تعارف کرائے، آپ کون ہیں؟ میں مسلمان ہوں الحمدللہ، پھر ضرورت پڑے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ فلاں فلاں فلاں۔ تو ان ناکرمک عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے معزز آدمی اللہ کے نزدیک وہ ہے جو تم سے زیادہ، تم میں سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے۔ ان اللہ علیم خبیر، بے شک اللہ تعالی علم رکھنے والے ہیں اور باخبر ہیں۔ تو ہر شخص کی نیت، ارادہ، اخلاص، اس کا ایمان، اللہ سب جانتے ہیں، سب سے باخبر ہیں، اور اس کے ساتھ معاملہ بھی اپنے علم کی بنیاد پہ کریں گے۔ ایک تو ظاہری دعوے ہوتے ہیں جی، ایک ہے حقیقت۔ تو اللہ حقیقت سے واقف ہے، اور اللہ نیت اور ارادے پہ فیصلے کریں گے۔ کئی بسا اوقات انسان کسی مفاد کی خاطر کچھ بن بیٹھتا ہے، اللہ کیا فیصلے سن لوں گے؟ ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اعمالكم ولكن ينظر الى قلوبكم ونياتكم۔ اللہ تمہاری شکل و صورتوں کو نہیں دیکھتا، اور اللہ تمہارے ظاہری اعمال کو بھی نہیں دیکھتا، لیکن تمہارے دلوں اور تمہاری نیتوں اور ارادوں کو اللہ دیکھتا ہے، اور فیصلہ اسی کی بنیاد پہ کرے گا۔ انوالی میں بیزات صدور، ظاہر پہ فیصلے تو ہم کرتے ہیں کہ ہمیں باطن کا پتہ نہیں ہے، اللہ تو دل پر فیصلے کریں گے، وہ دل سے واقف ہے۔
ये 12 اصول ہوئے اگر ان کی پابندی کی جائے تو میں نے کہا معاشرے میں امن چین سکون اور محبت یہ ساری چیزیں پیدا ہوں گی اور شاذ و نادر ہی کوئی اختلاف پیدا تو اس کی صورت بھی بتا دی کہ اس کو فوری طور پہ مٹانے کی جد و جہد اور کوشش کی جائے. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ کچھ منافقین کا تذکرہ فرماتے ہیں کہ قالت الاعراب آمنا, دیہاتی لوگوں نے آ کر کہا نبی کریم اسم کے پاس کہ ہم ایمان لائے ہیں, ہم مسلمان ہیں, ہم مومن ہیں, تو اپنے ایمان کا اظہار کیا لیکن در حقیقت بات اور تھی, یہ صرف ظاہری اقرار تھا. قل, آپ ان سے کہہ دیجئے, اللہ کو تو پتہ ہے کہ زبان سے کیا کہتے ہیں دل میں کیا ہے, اللہ کا تو دل کا پتہ ہے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ آپ ان سے کہہ دیجئے لم تؤمنوا, تم مومن نہیں ہو, تم ایمان نہیں لائے ہو, ولیکن قولوا اسلمنا, بلکہ اس کے بجائے کہ تم آمنا کہتے ہو اسلمنا کہو کہ ہم اسلام لائے. تو اب سوال یہ کہ کیا اسلام اور ایمان الگ الگ چیزیں ہیں یا ایک چیز ہے؟ تو ایک تو لفظی معنی ہے, تو لفظی معنی کے لحاظ سے تو دونوں کے معنی الگ الگ ہیں, لیکن ایک حقیقت اسلام اور ایمان ہے تو حقیقت کے لحاظ سے دونوں ایک ہی ہیں. یعنی کہ مسلمان کوئی اور ہوتا ہے اور مومن کوئی اور ہوتا ہے, ایسی بات نہیں, جو مومن ہے وہ مسلم مسلم بھی ہے, جو مسلم ہے وہ مومن بھی ہے, لیکن ایک لفظی فرق ہے. تو لفظی فرق میں دونوں کے اندر فرق ہے. حدیث جبریل جو بڑی مشہور و معروف حدیث ہے کہ جبریل علیہ السلام سائل بن کے آئے تھے انسانی شکل میں اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایمان, اسلام, احسان اور قیامت کے بارے میں 4 سوال کیے تھے, تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 کا جواب دیا کہ ایمان کیا ہے. انہوں نے پوچھا تھا مل ایمان, ایمان کیا ہے, تو یعنی اس کا لغوی لفظی معنی نہیں پوچھا تھا کہ ایمان کا کیا معنی, مطلب کہ اس کی تفصیلات, اس کے اجزاء. فرمایا ان تؤمن باللہ, ایمان یہ کہ تو اللہ پر یقین لائے, اس کے فرشتوں پر, اس کی کتابوں پر, اس کے رسولوں پر, باس بعد الموت پر, تقدیر پر, یہ ایمان ہے. یعنی وہ اعمال جو قلب اور دل سے تعلق رکھتے ہیں, اعضاء و جوارح سے نہیں, وہ ایمان ہے. اور جب انہوں نے پوچھا کہ مل اسلام, اسلام کیا ہے, تو فرمایا کہ تو اس بات کی زبان سے شہادت دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور نماز پڑھ, زکوٰۃ دے, روزہ رکھ, حج, تو یہ اسلام ہے. تو دونوں کا الگ معنی بتایا. تو لفظی معنی کے لحاظ سے اسلام کا معنی ہے جھکنا. اسلام کا معنی کیا ہے؟ خود کو کسی کے حوالے کر دینا, خود کو کسی کے. بلا من اسلم وجہ للہ, ہاں جنت کا مستحق وہ ہے جو خود کو اللہ کے حوالے کر دے, اپنی مرضی اللہ کی مرضی میں فنا کر دے, وہ ہے جنت کا وارث. تو اسلم کا معنی خود کو کسی کے حوالے کر دینا, میری مرضی نہیں آپ کی مرضی, جو آپ کہیں گے سو وہی ہوگا. پھر اسلام کا معنی چونکہ جھکنا ہے, حوالے کرنا ہے, تو جسم سے ہونے والے جو اعمال ہیں وہ اسلام کے لگتے ہیں اس لحاظ سے. اور ایمان کا تعلق چونکہ دل کے اعمال سے ہے تو اس لیے یہ تھوڑا سا فرق ہے, ورنہ دراصل حقیقت یہ ہے کہ اسلام اور ایمان ایک ہی. وہ ایمان جس کے ساتھ اسلام نہ ہو یا وہ اسلام اطاعت جس کے ساتھ ایمان نہ ہو, نہیں, ایک ہی چیز ہے. تو چونکہ اسلام کا تعلق ظاہری اعمال سے ہے اس لیے یہ جو دیہاتی آئے تھے تو یہ صرف مفاد پرست لوگ تھے کہ ہم اسلام کا اظہار کریں گے تو مال غنیمت میں ہمیں حصہ ملے گا, اور جو مسلمانوں کو مالی مفادات ملتے ہیں
تو ہمیں مسلمان سمجھ کے وہ مفادات ملیں گے. دل سے یہ لوگ مومن نہیں تھے, یعنی دیہاتوں میں مومن بھی تھے یہ نہیں, لیکن اکثریت اجڑ جائے لوگوں کی, مفاد پرست لوگوں کی ہوتی تھی. وہ صرف مفاد کی خاطر آ کر کہتے تھے ہم جی ایمان لائے. تو ان کو کہا کہ یہ مت کو, بلکہ یہ کو اسلمنا, کہ ظاہری طور پہ ہم نے جھکاؤ اختیار کیا ہے, ظاہری طور پہ ظاہری اعمال ہم تمہارے ساتھ کرتے ہیں, دل تمہارے ہمارے ساتھ نہیں ہیں. ولیکن قولوا اسلمنا, اس لیے کہ ولما یدخل الایمان فی قلوبکم, ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا, ابھی تم صرف ظاہری جھکاؤ کرتے ہو, ایمان دل میں ابھی تک داخل نہیں ہوا. ہاں وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اگر تم دل و جان سے اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو گے, دل سے بھی اور ظاہر سے بھی, تو لا یلتکم من اعمالکم شیئا, اللہ تمہارے اعمال کے ثواب میں کچھ بھی کمی نہیں کرے گا, پورا پورا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ تمہیں عطا فرمائے گا پورا پورا. جی ان اللہ غفور الرحیم, اور اللہ تعالیٰ بخشنے والے مہربان ہیں, پھر بھی کمی کوتاہی انسان سے ہو جاتی ہے تو اللہ غفور الرحیم ہیں. نیک اعمال کی وجہ سے کئی گناہ اللہ یوں ہی بغیر توبہ کے معاف کر دیتے ہیں, جیسے صغیرہ گناہ ہیں. اب حق تعالیٰ شانہ, یہ تو ان کا دعویٰ تھا, اب اللہ تعالیٰ جو سچا ایمان اور اسلام ہے اس کا معیار کیا ہے, اس میں کیا چیزیں, اس کا ذکر فرماتے ہیں. انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ, دیکھو مومن صرف وہی لوگ ہیں مومن جو اللہ اور اس کے رسول پر یقین لائے. ایمان اصل میں یقین کا نام ہے, اور یقین کا تعلق دل سے ہے, اس لیے ایمان لانے کا معنی ہے دل میں ان حقیقتوں کا یقین کر لیا, ایک اللہ کے بارے میں کہ اللہ ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں ہے اور نظام یوں ہی چل رہا ہے, بلکہ اللہ ہے ایک بات, دوسرا یہ کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے, ایک ہی ہے, دو تین یا زیادہ نہیں ہیں. تو ایک اللہ کے ہونے کا یقین, ایک اس کے ذات و صفات میں ایک ہونے کا یقین کہ ذات اور صفات کے لحاظ سے وحدہ لا شریک ہے, ٹھیک ہے نا, اور یہ کہ عبادت کا بھی صرف وہی مستحق ہے اور کوئی دوسرا نہیں. یہ ہے ایمان باللہ, اور رسول ہی اللہ کے رسول پر یقین کہ اللہ کے رسول اللہ کے طرف سے انسانوں کی ہدایت کا سامان لے کر آئے ہیں, اللہ کا وحی کے ساتھ ان کا تعلق ہے, اور وہ انسانیت کی رہنمائی کا کام انجام دیتے ہیں, اور اللہ کے رسول ہر چھوٹے بڑے گناہ سے محفوظ اور معصوم ہیں, ٹھیک ہے, اور بالخصوص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بھی کہ آپ ختم الرسل ہیں, ختم المرسلین ہیں, اور سلسلہ نبوت کے آخری تاجدار ہیں, آپ کے بعد قیامت تک اب اور کوئی نبوت نہیں آئے گی, آپ کی ڈیوٹی اب امت کے حوالے ہے, آپ کی ڈیوٹی امت کے حوالے ہے. اس لیے کہ آپ سے پہلے امت کا کام نہیں تھا, انبیاء کا سلسلہ جاری تھا, جیسے حضور نے فرمایا کانت بنو اسرائیل تسوسم الانبیاء, بنی اسرائیل جو ہیں ان کی سیاست دینی سیاست بھی اور دنیاوی سیاست بھی انبیاء کے ہاتھ میں ہوتی تھی. کلما حلق نبی خلف و نبی, جب ایک نبی انتقال کر جاتے دوسرے آ جاتے تھے, تو باغ ڈور انبیاء کے ہاتھ میں ہوتی تھی. فرما کہ وہ اللہ نبی آبادی, اب میرے بعد کوئی نبی نہیں, وَتَكُونُ الْخُلَفَاءُ فَيَكْثُرُونَ, ہاں میرے بعد میرے نائب ہوں گے, خلیفہ ہوں گے, اور وہ بڑی تعداد میں ہوں گے, یہ کام وہی انجام دیں گے. تو شروع میں تو خلفاء کون تھے, جو خلفاء راشدین ہیں, وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے منصب کے دونوں حصوں
یعنی امور دنیا، امور آخرت، امور دین سب کو خلیفہ چلاتا تھا. کچھ زمانہ گزرتے گزرتے یہ بٹوارا ہو گیا، تقسیم ہو گیا کہ اب یہ کام فلاں کرے گا اور یہ کام فلاں کرے گا، اور وہ تقسیم ہوتے ہوتے آج تک تقسیم در تقسیم در تقسیم. لیکن بہرحال کام آپ کی امت کے کندھے پر ہے کہ وہ آپ کی شریعت، آپ کے دین کے مطابق نظام چلائے. تو مومن وہ ہیں جو ایمان لائے، یقین لائے اللہ پر، اس کے رسول پر، ثم لم یرتابوا، پھر کسی شک میں نہیں پڑے. جو یقین تھا اسی یقین پہ آخر دم تک رہے، بیچ میں شک میں نہیں پڑے. وجاہدوا باموالہم وانفسہم، اور مومنوں کی دوسری علامت یہ ہے کہ وہ اپنی مالوں اور جانوں کے ساتھ اللہ کے رستے میں کوشش کرتے ہیں، آپ کے دین کی ترقی کے لیے کوشش کرتے ہیں. تو جہاد جہد سے ہے، جہد کا معنی پوری طاقت صرف کرنا، کسی کام کے لیے پوری طاقت صرف کرنا، یہ جہاد ہے. اور یہ ہم وقتی ہر وقت کا فریضہ ہے، ہر آدمی کو ہر وقت جہاد میں رہنا ہے. لیکن پروپیگنڈا یہ کیا جا رہا ہے کہ جہاد صرف لڑنے ہی کا نام ہے. تو لڑنا دشمن کے ساتھ یہ جہاد کا ایک حصہ ہے، اس کا اپنا نام ہے، اس کا نام ہے قتال، قتال فی سبیل اللہ. لیکن جہاد تو قتال سے عام ہے. جہاد کا معنی جس وقت بھی کسی کی ضرورت ہے وہ اپنی پوری طاقت استعمال کرے دین کے لیے، تو وہ ہر وقت کا ہے، جس وقت بھی جو ضرور پیش آتے. تو قتال وقتی ہے، جہاد ہمہ وقتی ہے. اسی لیے جب جنگ سے صحابہ واپس لوٹتے تھے تو کہا کرتے تھے رجانا من الجہاد الاصغر الى الجہاد الاکبر، ہم چھوٹے جہاد سے بڑے جہاد کی طرف واپس آ گئے. یعنی دشمن سے لڑنا وقتی بات تھی، چھوٹا جہاد تھا، اور یہاں ابلیس کے ساتھ، اس کی ذریت کے ساتھ، نفس کے ساتھ جہاد، یہ ہما وقتی دن رات کا ہے، اور یہ جہاد اکبر ہے. کیونکہ ابلیس شیطان کے ساتھ اور شیطانی قوتوں کے ساتھ اور نفس کے ساتھ، یہ تو ہر وقت کا جہاد ہے. اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ بھی ارشاد گرامی ہے، المجاہد من جاہد نفسہ، سچ مچ مجاہد وہ ہے جو نفس کے ساتھ جہاد کرتا ہے. اور نفس کے بارے میں فرمایا کہ تیرا سب سے بڑا دشمن وہ ہے جو تیرے پہلو میں بیٹھا ہوا ہے 24 گھنٹے، نفس. تو مطلب یہ کہ جہاد کا معنی ہے پوری قوت استعمال کرنا، نفسانی خواہشات اور تمام یعنی شیطانی قوتوں کے ساتھ مسلسل جہاد، کوشش، اور اپنے آپ کو دین کی جب بھی کوئی ضرورت ہو جانی مالی اس کے لیے پیش کرنے کی جہاد ہے. وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، اور نے جہاد کیا جانوں اور مالوں کے ساتھ اللہ کے رستے میں. ثم، اچھا ہی ہو گیا، اولئک ہم الصادقون، یہ لوگ اپنے دعوی ایمان میں سچے ہیں، جو عمل سے بتاتے ہیں کہ واقعی وہ مومن ہیں. یعنی یوں ہی نعرہ لگا دینا کہ آمنا، یعنی اپنے عمل سے بھی ثابت کرو کہ تم مومن ہو، تمہارے ایمان میں کسی وقت بھی کسی طرح بھی کوئی کمی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے. دوسری بات یہ فرمائی کہ کچھ لوگ اپنے ایمان اور اسلام کے اظہار سے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر احسان بھی رکھنا چاہتے تھے، او جی ہم مسلمان ہیں، بڑا احسان کر رہے ہیں. مطلب یہ ہے کہ کئی لوگوں کے ساتھ آپ کو لڑنا پڑتا ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، تو تب جا کر وہ کچھ سمجھتے ہیں اور اسلام لاتے ہیں. ہم تو بغیر لڑے بھڑے آگے ہیں اور ہم اسلام لائے ہیں، تو انداز یہ ہوتا تھا کہ ہم نے بڑا کام کر لیا، بڑا احسان کر لیا آپ پر مسلمان ہو کر. اللہ فرماتے ہیں یہ کون سی احسان کی بات ہے؟ جی احسان خدا کا مانو، جس نے تمہیں توفیق دی ہے،
اللہ کے نبی پر احسان رکھتے ہو کہ ہم مسلمان ہو گئے؟ جی قل تعلمون اللہ بدینکم، جی پہلی بات یہ کہ کیا تم اللہ کو بتانا چاہتے ہو اپنا دین، اللہ کو بتانا چاہتے ہو اپنا دین کہ ہم یہ مسلمان ہو گئے، ہم نے یہ دین قبول کر لیا ہے؟ تو اللہ کو بتانے کی کیا ضرورت ہے، اللہ تو ویسے ہی جانتا ہے، ویسے ہی جانتا ہے. واللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض، تمہارے ایمان کی کیفیت تو وہ رہی، اللہ تو زمین و آسمان کی ہر چیز کو جانتا ہے، اس سے تو کوئی چیز مخفی ہے ہی نہیں. اور اللہ تو بکل شئ علیم، ہر چیز جانتے ہیں، ارض و سما کی، تمہارے دلوں کی کیفیت، بلکہ کوئی چیز جس کو شے کہتے ہیں وہ اللہ کے علم سے باہر نہیں. تو پھر اللہ کو بتانے کی کیا ضرورت ہے؟ اب رحمت عالم سب سے کیا، یمنون علیک نصرہم، یہ آپ پر بھی احسان رکھتے ہیں کہ یہ اسلام لائے ہیں، اور احسان اس بات کا کہ جی ہم تو لڑے بھڑے بغیر ہی مسلمان ہو گئے ہیں، تو کیا آپ پر احسان رکھتے ہیں؟ کہہ دیجئے لا تمنوا الی اسلامکم، اپنے اسلام کا احسان مجھ پہ مت رکھو، اپنے اسلام کا احسان مجھ پہ نہیں رکھو، بل اللہ یمن علیکم من ہداکم للایمان، بلکہ اللہ کا احسان مانو کہ جس نے تم کو اسلام کی ہدایت کی ہے، خدا کا احسان مانو، اس کا شکر ادا کرو، میرے سامنے دعویٰ کرنے سے کیا ہے، مجھ پر کیوں احسان رکھتے ہو؟ یہ اللہ کا تم پر احسان ہے، اللہ کا شکر ادا کرو کہ اس نے تم کو ایمان کی توفیق دی. ان کنتم صادقین، اگر تم سچ مچ مومن ہو تو اللہ کا احسان، وہ توفیق نہ دیتا مسلمان کیسے ہوتے ہیں، ایمان کیسے لاتے ہیں؟ جی تمہارا نیکی کا احسان کسی پہ نہیں رکھنا چاہیے، اللہ کا احسان مند ہونا چاہیے، کیونکہ ہر نیک کام بشمول ایمان اعمال صالحہ وہ اللہ کی توفیق سے ہوتے ہیں. منت منے کے خدمت سلطان ہمی کنی، منت شناس باش، منت شناس باش کے بخدمت داشت، کہتے ہیں بادشاہ کا اوپر، بادشاہ پر اپنا احسان مت رکھو کہ اس نے اپنا ملازم تمہیں رکھا ہے، بلکہ بادشاہ کا احسان مند ہو کہ اس نے خدمت کے لیے تمہیں موقع دیا، کیونکہ بادشاہ کی خدمت کی پوسٹ بڑی پوسٹ سمجھی جاتی ہے نا، تو کوئی یعنی بادشاہ اپنی خدمت کے لیے کسی کو مقرر کرے تو اس کو منت شناس بننا چاہیے کہ جناب آپ کا شکریہ، آپ کی مہربانی، آپ نے اپنی خدمت کا مجھے موقع دیا. یہ نہیں کہے کہ جناب میں آپ کی خدمت کر رہا ہوں. تو اس طرح اللہ تو شہنشاہ ہے، تو اللہ اگر کسی کو توفیق دیتا ہے ایمان کی تو اس کا احسان مند ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ اللہ کے نبی پہ جا کے احسان رکھو لو جی میں مسلمان ہو گیا تو اپنے فائدے کے لیے ہوا، میرا کیا فائدہ ہوا اس میں. ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض، بے شک اللہ تعالیٰ جانتے ہیں پوشیدہ چیزیں آسمانوں کی بھی اور زمین کی بھی. تو اللہ زمین و آسمان کی کون سی پوشیدہ چیزیں جن کو جانتے ہیں، یعنی وہ جو اللہ کی مخلوق سے پوشیدہ ہیں. اللہ سے کوئی چیز غیب نہیں ہے، اللہ سے کوئی چیز غیب، کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے. یہ جو کہتے ہیں کہ اللہ عالم الغیب والشہادہ ہے، تو یہ مخلوق کے لحاظ سے جو غیب ہے، اللہ کے لیے کوئی غیب نہیں، مخلوق کے لحاظ سے جو غیب ہے اللہ اس کو بھی جانتے ہیں، اور جس کو وہ جانتے ہیں وہ تو شہادہ ہے. جس کو وہ جانتے ہیں مخلوق بھی جانتی ہے وہ تو شہادہ ہے، جس کو مخلوق نہیں جانتی اس کو وہ جانتا ہے وہ غیب، یعنی ما غاب عن العباد، اللہ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں. واللہ بصیر بما تعملون، اور جو تم عمل کرتے ہو اللہ اس کو بھی دیکھتے ہیں، اللہ کی نظروں سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں، نہ زمین و آسمان کی کوئی چیز، نہ انسان کے چھپے اور ظاہری اعمال.
جب اللہ بصیر ہیں سب اعمال کے تو مطلب یہ کہ پھر اللہ تعالیٰ ان اعمال پر جزا و سزا بھی مرتب کریں گے، خالی دیکھتے ہی نہیں بلکہ اس پہ جزا اور سزا بھی مرتب کریں گے۔ اس لیے سوچ لینا چاہیے کہ ہم کون سے اعمال جزا والے کر رہے ہیں اور کون سے اعمال سزا والے کر رہے ہیں۔ تو سزا والے اعمال سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے، جزا والے اعمال کو اختیار کرنا چاہیے۔ یہ تھی سورہ حجرات، ابھی ٹائم ہے میرا خیال، ٹھیک تھوڑا سا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ القاف، قاف والقرآن المجید، بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا شيء عجيب اذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا كتاب حفيظ۔ سورہ قاف یہ مکی سورتوں میں سے ہے، اس سے پہلے سورہ حجرات، سورہ الفتح، جی یہ سورتیں مدنی تھیں، اور اب یہاں سے مکی سورتوں کا سلسلہ شروع، سورہ الحدید تک، پھر الحدید کے بعد جو ہے سلسلہ جائے گا سورہ تحریم تک مدنی سورتوں کا، پھر اس کے بعد آخر تک کچھ مدنی کچھ مکی، مکی سورتیں زیادہ ہوں گی اور مدنی سورتیں کم ہوں گی۔ سورہ قاف یہ مکی سورت ہے، تو اس کا موضوع مکی سورتوں کی طرح ہے جیسے اور مکی سورتوں کا موضوعات ہیں، کہ چار مرکزی موضوع ہیں مکی سورتوں کے۔ سب سے پہلے اللہ کی توحید کا بیان ہوتا ہے اور اس پہ دلائل دیے جاتے ہیں، عقلی نقلی دلائل۔ دوسرا موضوع ہوتا ہے مکی سورتوں کا نبی کریم علیہ السلام کی رسالت کا، کہ آپ کی رسالت برحق ہے، اس کے دلائل ہوتے ہیں، شبہات کا ازالہ ہوتا ہے۔ تیسرا موضوع ہوتا ہے مکی سورتوں کا قرآن حکیم کی وحی الہی کی صداقت، جی۔ اور چوتھا ہوتا ہے معاد اور آخرت، کہ آخرت کی زندگی حقیقی زندگی ہے، موت کے بعد پھر حیات ہوگی، جزا و سزا ہوگا، جنت اور دوزخ ہے۔ تو یہ چوتھا، تو یہ چار مرکزی مضمون جو موضوع ہیں ہر مکی سورت کے، تو اس سورت کے بھی یہ چار موضوع ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی کئی مسائل اس کے اندر آئیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ صحابہ کرام کے زمانے سے تلاوت قرآن کے سلسلے میں صحابہ نے قرآن حکیم کو سات منزلوں پہ تقسیم کر رکھا تھا، اور اکثر صحابہ سات دن میں قرآن حکیم ختم کرتے تھے، کچھ پہلے بھی کرتے تھے تین دن میں، اکا دکا ایک دن میں بھی پورا قرآن پڑھ لیتے تھے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک رکعت میں قرآن پڑھ لیتے تھے، لیکن عام طور پہ صحابہ یعنی سات دن میں قرآن ختم کرتے تھے۔ تو ہر دن کی جو منزل ہے اس کو ایک منزل شمار کیا جاتا تھا، تو سات دن میں سات منزلیں۔ اس لحاظ سے سورہ قاف سے آخری اور ساتویں منزل کا آغاز ہو رہا ہے، یہ آخری منزل ہے جو یہاں سے شروع ہو رہی ہے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سورہ قاف اپنے جمعے کے خطبے میں بھی تلاوت کیا کرتے تھے۔ ایک صحابیہ فرماتی ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل پڑوس میں کچھ عرصہ رہی ہیں، اور کہتی ہیں کہ ہم اتنے پڑوس میں تھے کہ ہمارا آپ کا تنور ایک ہی ہوتا تھا درود کے مکانے کے، اتنے قریب یعنی کچھ عرصہ وہ رہی ہیں۔ تو وہ فرماتی ہیں کہ میں نے نبی کریم علیہ السلام کی زبانی سورہ قاف یاد کی ہے، یعنی آپ نمازوں میں تلاوت کرتے تھے، خطبے میں تلاوت کرتے تھے، تو وہ میں سن سن کے میں نے یہ سورت یاد کر لی، اتنے کیونکہ پڑوس میں تھے، قریب سے آواز آتی تھی۔ تو اکثر اجتماعات میں حضور یہ سورت پڑھا کرتے تھے، اس لیے کہ اس میں قرآن، اس میں یعنی انسان کے مبدا اور معاد، ابتدائی تخلیق، جی بیچ کی زندگی، آخری زندگی، ان کا اچھی تفصیل سے ذکر ہے۔ تو جہاں اجتماع ہوتا تھا، عید کی نماز ہوگی، جمعے کی نماز ہوگی اور اس طرح کی، تو ایسے موقعوں پر آپ یا خطبے میں
سورہ قاف یعنی تلاوت کیا کرتے تھے. تو اس سورت کا آغاز قاف حروف حرف مقطع سے ہے، جیسے کہ کئی سورتوں کا آغاز مقطعات سے ہے، الف لام را، الف لام میم، ہا میم وغیرہ. تو اس کا آغاز ہے قاف. حروف مقطعات کے بارے میں بارہا میں نے عرض کیا ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ اس کا معنی اللہ اور اللہ کے نبی جانتے ہیں. یہ سر من اسرار اللہ، اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے. تو اس کا مطلب حضور نے بھی نہیں بتایا، صحابہ نے بھی نہیں ذکر کیا، مفسرین نے بھی ذکر نہیں کیا. حقیقت یہ ہے کہ اس کا معنی حقیقی اللہ ہی جانتے ہیں اور ہم اس پر صرف ایمان رکھتے ہیں. لیکن بعض حضرات نے پھر انسانی فہم کے قریب لانے کے لیے کچھ معانی بیان کیے ہیں، لیکن ان کو آپ حقیقی معنی نہیں کہہ سکتے. تقریب الالفام کی باتیں کر سکتے ہیں. اصل یہ کہ اللہ عالم مراد بذلک الحرف، اس حرف کے ساتھ اللہ کا جو مراد ہے ہمارا اس پر ایمان ہے. تو اس کا آغاز ہے قرآن حکیم کی صداقت سے، جیسے مکی صورت میں نا والقرآن المجید، قسم ہے قرآن مجید کی، قسم ہے قرآن کی جو ایک بزرگ کتاب ہے. تو اللہ تعالیٰ نے شروع میں قرآن حکیم کی صداقت کو قسم کے ساتھ بیان فرما دی. اس زمانے میں جب قرآن حکیم کا نزول ہو رہا تھا تو تحریری کتابیں نہیں ہوا کرتی تھیں، خاص کر عربوں میں. عرب تو امیین تھے، ان کے پاس تو کوئی تحریر ہوتی نہیں تھی. آل کتاب کے پاس کچھ اپنی کتابیں ہوتی تھیں، لیکن امیین عربوں میں تو کوئی کتاب نہیں تھی. پہلی کتاب جو ان کے پاس آئی تو وہ قرآن حکیم تھی. اگرچہ وہ لکھی لکھائی پوری مکمل تو نہیں آئی، لیکن تاہم جتنی وحی نازل ہوتی تھی سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے تو وحی کے نزول کے بعد حاضر صحابہ کو پڑھ کے سناتے تھے، جو موجود تھے کہ بھئی یہ وحی نازل ہوئی ہے، پڑھ کے سناتے تھے. دوسرے نمبر پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ صحابہ جو لکھنا پڑھنا جانتے تھے ان کو آپ نے کاتب وحی کے طور پہ مقرر کر رکھا تھا کہ ان میں سے کوئی اس وقت موجود ہوتا تو اس کو بلا کر کہتے تھے کہ یہ لکھ لو. پیپر تو نہیں ہوتے تھے اس زمانے میں، جو چیز بھی میسر ہوتی تھی اس پہ کوئی ہڈی ہے، کوئی پتھر ہے، کوئی پتا ہے، کوئی چیز، تو اس پہ وہ صحابی لکھ لیا کرتے تھے. تو اس طرح تحریر میں ساتھ ساتھ قرآن حکیم تحریر میں بھی آتا رہا. تو پہلا کام تلاوت، دوسرا کام لکھوانا، تیسرا کام ہوتا تھا آپ کا تعلیم. یتلو علیہم آیاتہ ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم. تو قرآن حکیم میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرائض منصبی اللہ نے تین بیان فرمائے. یتلو علیہم، سب سے پہلا فرض منصبی کہ جو وحی ہوئی ہے اس کی تلاوت کر کے سنا دیں. قرآن حکیم حکم ہے اتلو ما اوحی الیک من الکتاب، جو کتاب آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے اے نبی آپ اس کو پڑھا کریں، تلاوت کریں. دوسرا کام لکھوانے کا، تیسرا ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کتاب و حکمت سکھاتے بھی تھے. یعنی کتاب کی بعض چیزیں تو عام فہم تھیں اور وہ لوگ آل زبان تھے، بس تلاوت سے ہی بات سمجھ میں آ گئی، لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں جو آل زبان ہونے کے باوجود سمجھانے کی ہوتی تھیں، نہیں سمجھتے تھے، پوچھتے تھے یا حضور خود ہی بتاتے کہ اس کا مفہوم، اس کا مطلب یہ ہے. ٹھیک ہے نا، جیسے کہ وہ خیت والی آیت ہے کہ رمضان المبارک کا روزہ کس وقت سے کس وقت تک ہے، تو اس کو اس عنوان سے ذکر کیا ہے کہ من الخیت الابیض، من الخیت الاسود، من الخیت ال، یعنی اس میں دھاگوں کا ذکر ہے کہ جب سیاہ دھاگا سفید دھاگے سے ممتاز ہو جائے تو روزہ بند کر دو، سحری ختم کر دو. اب اس میں لفظی معنی تو دھاگا ہے، لیکن محاورے کا معنی مطلب جو مقصد ہے وہ تو دھاگا نہیں، وہ کیا ہے، صبح کی سفیدی رات کے اندھیرے سے. لیکن بعض صحابہ آل زبان ہونے کے باوجود مفہوم نہیں سمجھے، انہوں نے ڈوریاں رکھ دی تھیں.
سفید رخ سیاہ, اور اس وقت تک سیری کھاتے جب تک کہ دونوں میں امتیاز نہیں ہوا, وہ تو امتیاز کافی دیر سے ہوتا ہے. تو سمجھانا پڑا من الفجر. اس طرح اور کئی احکامات ہیں یا احکامات کی تفصیلات ہیں. تو یہ تعلیم ہے. اور تیسری چیز ویزکیہم, اور وہ ان کا تزکیہ بھی کرتے ہیں. خالی پڑھ کر سمجھا کر معاملہ ختم نہیں ہوا, تزکیہ بھی کرتے ہیں. تزکیہ کا مطلب یہ ہے کہ جو تعلیم آئی ہے اس پہ عمل بھی کراتے ہیں. عمل کرا کے تزکیہ, تزکیہ عمل سے ہوتا ہے, خالی پڑھنے سے نہیں ہوتا. تو وہ تزکیہ بھی کراتے ہیں, یعنی آنے والے احکامات پہ باقاعدہ عمل کرا کے ان کے ایمان کا تزکیہ, اخلاق کا تزکیہ, اعمال کا تزکیہ, کردار کا تزکیہ, ہر چیز کو اس کے مطابق کر کے پاک صاف کر دیتے ہیں. یہ ہیں رحمت عالم کی ڈیوٹی. تو قسم ہے قرآن کی, میں نے کہا نا سب سے پہلے لکھی جانے والی کتاب کون سی تھی؟ قرآن. تو اللہ قسم اٹھاتے ہیں کہ یہ بزرگ کتاب میری طرف سے آئی ہے, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نہیں بنائی, جیسے کہ مخالفین الزام دیتے ہیں کہ یہ خود بناتے ہیں. قسم ہے قرآن مجید کی. اچھا, یہ قرآن کی صداقت کی بات ہوگی. دوسری آیت میں رسالت کا ذکر ہے. بل عجبوا ان جاء منذر منہم, بلکہ ان مشرکین کو تعجب ہے کہ ان میں سے ایک ڈرانے والا آیا ہے, ان میں سے ایک ڈرانے والا آیا ہے. ان کو تعجب ہے, یہ کیا ہو سکتا ہے؟ ہمارے گھر میں, ہمارے خاندان میں پیدا ہوا, لڑکپن گزرا, جوانی گزری, کھاتا پیتا ہے, شادی ہوئی, یہ تو ہمارے جیسا آدمی ہے, یہ کیسے منذر بن گیا؟ اس کو اتنا بڑا اہم منصب کیسے مل گیا؟ اس منصب کے لائق تو کوئی انسان نہیں ہو سکتا, کوئی فرشتہ ہونا چاہیے, ماورائے انسانیت کوئی مخلوق ہونی چاہیے. لیکن جب حضور نے کہا میں اللہ کا نبی, تو ان کو تعجب ہو کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. بل عجیب انجام منذر منہم, تو فقال الکافرون ھذا شیء عجیب, کافر کہنے لگے یہ تو بڑی عجیب بات ہے. ہم میں سے ایک آدمی کہتے, اور پھر کہتے تھے کہ آدمی میں وہ جو معاشی لحاظ سے سوسائٹی میں کوئی اعلیٰ مقام نہیں رکھتا, یتیم پیدا ہوا ہے, باپ سے کوئی وراثت ہی نہیں لی, غریب آدمی ہے, سوسائٹی میں کوئی نوکر چاکر ہوتے, کوئی کوٹھی بنگلہ ہوتا, پھر بھی اسے کہتے تھے لولا نزل ھذا القرآن علی رجل من القریتین عظیم, اگر کسی انسان ہی کو اللہ نے راہبر و رہنما بنانا تھا تو پھر مکہ اور طائف کے بڑے شہروں کے کسی بڑے سردار پہ قرآن کیوں نہیں اترا؟ کسی معروف شخصیت پہ قرآن تو اترتا. ہم کہتے کہ ہاں جی, اس کی پہلے بھی پوزیشن اچھی تھی, اور پوزیشن مل گئی, یعنی ابو جہل ہے, ادھر بنی ثقیف کا کوئی سردار ہے, ان کو چھوڑ کر جانے پہچانے لوگوں کو, دولت مند لوگوں کو, ان کو کیسی ملی؟ تو کہتا بڑی عجیب بات ہے. تو پہلے تو انسان کو نبوت ملنا ہی عجیب ہے, پھر انسانوں میں ایک غریب نادار مفلس آدمی کو ملنا اور زیادہ عجیب ہے. تو گویا ان کے نزدیک معیار نبوت کا کیا تھا؟ یا تو کوئی فرشتہ ہو, اور اگر انسانوں ہی میں بھی ہو تو کوئی کھاتا پیتا آدمی, مشہور و معروف قسم کا آدمی ہونا چاہیے. غریب آدمی اس زمانے میں بھی کسی کھاتے میں شمار نہیں ہوتا تھا, آج کے زمانے میں بھی کسی کھاتے میں شمار نہیں. اب بھی سارا کھیل دولت کا ہے, کوئی آگے بڑھ ہی نہیں سکتا. اور جب تک کوئی غریب نہیں بڑھے گا, سلسلہ بھی ٹھیک نہیں ہوگا. تو یہ پرانی سوچ ہے, پرانی سوچ. پھر کہتے ہیں معاد کے بارے میں, چلو جیسا تیسا کر کے ہم مان لیتے ہیں, لیکن یہ تو باتیں بھی بڑی انوکھی اور نرالی کرتا ہے. کہتا ہے جب ہم مر جائیں گے, مٹی میں رل مل جائیں گے, اعضاء بکھر جائیں گے, خون خشک ہو جائے گا, بوسیدہ ہڈیاں رہ جائیں گی, یہ کہتا ہے
پھر تم دوبارہ پیدا ہوگے. تو یہ باتیں بھی عجیب کرتا ہے. اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا، کیا جب ہم مر جائیں گے اور ہم مٹی بن جائیں گے، مٹی میں رل مل جائیں گے، یہ کہتا ہے دوبارہ پھر پیدا ہو گئے. ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، کہتا ہے یہ دوبارہ پیدا ہونا تو عقل سے دور کی بات ہے، عقل سے دور کی بات ہے. لیکن یہ ایسی باتیں کرتا ہے، یہ تو عقل سے دور کی بات ہے. پر یہ عقل سے دور کی بات نہیں ہے کہ پہلے کہاں تھے، پہلے کہاں تھے. اب تو پھر بھی مٹی کے ذروں میں ذرے ہوں گے. اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے کہ انسان مٹی میں رل مل جاتا ہے، سب کچھ ہو جاتا ہے، لیکن اس کے جسم کی ایک ہڈی جو دمچی ہے وہ گلتی سڑتی نہیں ہے، وہ باقی رہتی ہے. اور اسی کے ساتھ حیات کا تعلق ہے. اور بروز قیامت جب انسان پیدا کہتے ہیں، اسی ہڈی سے سارے جسم کو جوڑ دیں گے، بنا دیں گے. تو اب تو کم سے کم وہ ہڈی تو ہے، پہلے تو وہ کہاں تھی، پہلے تو وہ کہاں تھی. اگر اس وقت اللہ نے تم کو پیدا کر دیا، اب دوبارہ پیدا کرنا کون سا مشکل ہے. لیکن اس طرف ان کی عقل نہیں جاتی تھی، کہتے ہیں مٹی میں مل گیا، دوبارہ کیسے پیدا ہونا ہے. ٹائم ہو تو نہیں رہا، تھوڑا سا ایک آیت پڑھ سکتا ہوں. اچھا ٹھیک. قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ، اللہ فرماتے ہیں میرے پاس ذرے ذرے کا حساب ہے، ذرے ذرے کا حساب. تحقیق ہم جانتے ہیں، مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ، جو زمین ان کے حصہ کم کرتی جاتی ہے مرنے کے بعد، زمین کے اندر جو جو حصہ ان کا رلتا ملتا جاتا ہے، ہم ایک ایک ذرے کو جانتے ہیں، کتنا زمین نے کھایا، کتنا کھایا، کتنا کھایا، کتنا کھایا، پتہ ہے جی. اور کتنے ہیں کہ ہم نے زمین پہ ان کے جسم کا کھانا ہی حرام کر دیا ہے. انبیاء کرام، انبیاء کے جسم کو زمین نہیں کھاتی، وہ قیامت تک ان کے جسم سلامت ہے. ٹھیک. اس کے علاوہ بھی ہم جس کو چاہیں جتنی دیر تک رکھیں، شہداء کے جسم ہوتے ہیں، صلحاء کے جسم ہوتے ہیں، حفاظ کے جسم ہوتے ہیں، جی دیر تک ہوتے ہیں، کئی صدیوں کے بعد بھی لاشیں نکلتی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ نہیں کہ ہر قسم کا جسم یعنی گل سڑ جاتا ہے، کسی کا دیر سے، کسی کا ہمیشہ محفوظ رہتا ہے. اور جس کا گلتا سڑتا ہے تو زمین جتنا جتنا حصہ اس کا کھاتی ہے، ہم ایک ایک ذرے کو جانتے ہیں، ہمارے پاس حساب ہے. جی وَإِنَّنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ، ہمارے پاس ایک محفوظ کتاب ہے جس میں سب کچھ درج ہے کہ کتنے ذرے تھے، جسم میں کتنے ذرات تھے، زمین میں کتنے چلے گئے ہیں، رل مل گئے ہیں، کتنے باقی ہیں. ہمارے پاس کتاب محفوظ ہے، لوح محفوظ میں سب کچھ لکھا ہوا ہے. اور اللہ کے علم سے تو کوئی چیز باہر ہے ہی نہیں ہے. پھر تم کیوں سمجھتے ہو کہ جب رل مل گئے، ہڈیاں بوسیدہ ہو گئیں، پھر کس نے پیدا کرنا؟ کس بنیاد پہ کہتے ہو؟ فرمایا کہ ایسی بات نہیں، بات یہ ہے بل کذبوا بالحق لما جاءہم، بلکہ انہوں نے حق بات کا انکار کیا، جب حق بات ان کے پاس آئی تو انہوں نے اس کا انکار کر دیا ہے، حق کا انکار کیا ہے. ورنہ عقل کو صحیح استعمال کریں تو کوئی بودھ نہیں ہے، عقل کو صحیح استعمال کریں تو اس میں کوئی بعید از قیاس، بعید از عقل کوئی بات نہیں ہے. مگر یہ اس کو استعمال ہی نہیں کرتے، الٹی استعمال کرتے ہیں، تو پھر کیسے بات سمجھ میں آئے گی. بلکہ انہوں نے حق کا انکار کیا جب حق ان کے پاس آیا. فہم فی امر مریج، تو اب یہ ایک ایسے معاملے میں پڑے ہوئے ہیں جو خلط ملط ہے، نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں. تو صحیح سوچ اگر کریں تو ان کو کوئی چیز بری نظر نہ آئے. سب سے بڑی دلیل تو یہ ہے احیاء بعد الموت کی، کہ پہلے تو تھا ہی کچھ نہیں،
تو جو ذات پہلے سے کچھ نہ تھا ہمارے علم کے لحاظ سے، اللہ کے علم میں تو سب کچھ ہے، نہ تھا اور خدا نے بنا دیا، وہ ذرات کہاں کہاں پھیلے تھے کائنات میں اللہ جانتے تھے، ہمارے علم میں تو نہیں تھا، کس طریقے سے وہ سارے ذرات سمیٹے دی اور سمیٹ کے اللہ تعالیٰ نے ان کو غذا کی شکل میں کھلایا، اس غذا سے اللہ نے پانی کی بوند پیدا کی، اس بوند کو اللہ نے ایک قرار مکین میں رکھا اور اس میں تبدیلیاں لائیں 40-40 دن کے بعد، اور جیتا جاگتا انسان بنا ڈالا۔ تو اس وقت تو تم اس کو بعید الاقل نہیں کہتے تھے کہ یہ کیسا ہو سکتا ہے، آج وہ ایک کم از کم جگہ میں ہے، یا چلو کائنات میں بکھرا ہوا ہے کہیں بھی ہے، اس کے ذرے ہیں، اب تو ذرے ہیں، اور اس کی ایک شکل اور صورت بھی ہے، اس وقت شکل و صورت ہی کہاں تھی، اللہ کے علم میں تھی مگر کائنات میں تو نہیں تھی، اب ذرے بھی ہیں شکل و صورت بھی ہے، تو اب کا بنانا کیسے بعید ہو گیا جبکہ اس وقت کا بنانا بعید نہیں تھا۔ تو نا یہ عقل کو استعمال نہیں کرتے، اور یہ ضد اور عناد ایسی چیز ہے کہ وہ انسان کو صحیح عقل استعمال کرنے کو چھوڑتی ہی نہیں ہے، ورنہ کیا یہی منکرین رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت صورت کردار کے پیش نظر آپ کو صادق اور امین کہتے تھے کہ نہیں؟ تو کیوں ایک دم چینج ہو گئے ایک دم؟ صرف ضد کی وجہ سے، چودراہٹ کی وجہ سے، منصب کی وجہ سے، اور کیا ہوا؟ تو اسی لیے انسان بھی صحیح عقل نہیں، جب ایک طے کر لیتا کہ میں نے یہ رستہ نہیں چھوڑنا تو پھر وہ عقل سلیم کو استعمال ہی نہیں کرتا۔ تو بہرحال یہ سلسلہ چل رہا ہے، تو اگلے پروگرام میں انشاءاللہ۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا اللہ، استغفرک و اتوب الیک۔